अस्सलामुअलैकुम। इकोनॉमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शाजिया खान। नाज़रीन, मुआशी हालात जैसे भी हैं, मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत की प्रायोरिटी है कि वो आवाम को रिलीफ दे और इसके लिए मुख्तलिफ प्लान्स तरतीब दिए जा रहे हैं। और ये आवाम की जो रिलीफ है उसके हवाले से प्राइम मिनिस्टर का बड़ा क्लियर स्टांस है कि हमें उनको प्रायोरिटी बेसिस पर जो है रिलीफ देना है। इमरान खान की मुआशी पॉलिसी के हवाले से अगर बात की जाए तो यकीनन वो अच्छी नहीं है, और जाते जाते जो उन्होंने IMF के साथ एक डेडलॉक पैदा किया, एक ट्रस्ट डेफिसिट पैदा किया, उसके इम्पैक्ट अभी तक हमें IMF के साथ डील करने में नजर आ रहे हैं। लेकिन मौजूदा हुकूमत ने जिस तरह से अपनी स्ट्रैटेजी अपनाई है, जिस तरह से वो जो वैक्यूम था उसको कम करने की कोशिश की, उसके इम्पैक्ट नजर आए। और IMF का जो 90 जायजे का प्रोग्राम था, जो मुज़ाकरात हुए हैं, वो काफ़ी फ्रूटफुल रहे हैं और यकीन है कि आने वाले दिनों में हमें जो रिलीफ पैकेज है वो मिल जाएगा। साथ साथ अगर हम बात करें कि इस वक्त जो हुकूमत है उसको जो मुआशी पॉलिसी तरतीब देने में जो मुश्किलात पैदा आ रही है, यकीनन हम हमेशा बात करते हैं कि उसमें पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी ज़रूर है, जिसकी वजह से हुकूमत अपना फोकस नहीं कर पा रही। लेकिन बहरहाल कुछ अच्छे इकदाम लिए जा रहे हैं हुकूमत की जानिब से। और आज ही प्राइम मिनिस्टर साहब का एक स्टेटमेंट नजर आया, उन्होंने कहा है कि हम आवाम को रिलीफ पैकेज देना चाह रहे हैं, उसके लिए हम पॉलिसी मुरतब कर रहे हैं। उन्होंने वजारतों को टास्क दे दिया है कि वो नौजवानों के रोजगार के लिए मौके यकीनी बनाए, सिर्फ बयानबाजी की हद तक नहीं बल्कि अमली तौर पर भी। और इसके हम कुछ ही दिनों में एक पॉलिसी मुरतब कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी भी देख लेंगे। साथ साथ दूसरा बड़ा जो चैलेंज है वो हम डिस्कस करते हैं, वो एनर्जी का है। हुकूमत ने गो के पेट्रोलियम मसनूआत के नरखों में कमी तो की है कुछ अरसे के लिए, लेकिन जो असल उनका टारगेट है वो तवानाई बचत के हवाले से भी है, उसका भी एक प्लान बनाया जा रहा है और कुछ दिनों में उसके भी इम्पैक्ट हमें नजर आएंगे, जिसकी वजह से जो इम्पोर्ट बिल जो कि सबसे ज्यादा हमें अदायगी में प्रॉब्लम आती है डॉलर्स की सूरत में, उसमें किसी हद तक कमी हो जाएगी। सीपेक के जो मंसूबे हैं उनमें जो सुस्त रवि थी उसको बेहतरी की तरफ रवा दवा है, कुछ प्रोजेक्ट्स हैं उनमें तेजी आई है। लेकिन जो सबसे हम कहेंगे जो लैंडमार्क हुकूमत का हमें नजर आ रहा है वो रेकर्डिक मुआहदे के हवाले से आ रहा है। जो नया स्टेट जो एक मुआहदा एग्रीमेंट होने जा रहा है, पाकिस्तान पर जो 11 अरब का जो जुर्माना था वो खत्म हुआ है, और यकीनन इस नए मुआहदे से जो है वो पाकिस्तान को 8 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट जो है वो फौरी तौर पर मिलना शुरू होगी। लेकिन साथ साथ अगर हम बात करें तो जो पहली कमर्शियल प्रोडक्ट होगी 2028 वो शुरू होगा बलूचिस्तान में, तो उससे $50 मिलियन का जो है सालाना रॉयल्टी मिलेगी। और इसके अलावा बलूचिस्तान यकीनन उसकी जो कॉम्प्लेक्स है वो भी कम होगा, जो इंसर्जेंसीज है वो भी खत्म होगी। बलूचिस्तान में तामीर और तरक्की का एक मंसूबा भी शुरू किए होगा। आज हम बात करेंगे इसी वाले से। मोजिस पैनल का तारुफ करा दूं, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है मोहम्मद जुबैर साहब, जुबैर तुफैल साहब, साबिक सदर FPCCI, बहुत शुक्रिया सर। मोहम्मद अकमल साहब, इकोनॉमिस्ट, हमारे शो में हमेशा आते रहते हैं। कुछ ही देर में हमें कैसर अहमद शेख भी ज्वाइन करेंगे। जुबैर साहब, एक तो ये शेर आपने सुना ही होगा, एक और दरिया का सामना था मुझको मुनीर, जब मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। अब इस वक्त जो मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत है, यकीनन मईशत मुस्तहकम होगी तो मुल्क मुस्तहकम होगा, लेकिन प्रॉब्लम वहीं पर आ जाती है कि पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है। करंट सिचुएशन किस तरह देख रहे हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने अपनी हाइप भी थोड़ी कम की हुई है इस वक्त। देखिए, इस वक्त मसला ये है कि बावजूद हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है, लेकिन हालात उनके काबू में सही तरह से नहीं आ रहे। कोशिश कर रहे हैं, उनकी डिज़ायर भी है कि जो भी करंट इकनॉमिक सिनेरियो है, इसमें चैलेंजेस हैं, उसको हल करना चाहते हैं। और लेकिन साथ साथ कुछ थोड़ा सा इंटरनेशनल डोनर्स, ख़ास तौर पे IMF जो है, जो उन्होंने अपने वादा किया था वो उसको पूरा नहीं कर रहे हैं, उसको डिले कर रहे हैं। उन्होंने इंटेंशनली हमारे ऊपर जो है दबाव रखा हुआ है, और जो चीज़ें हमसे करवाना चाहते हैं उसमें सबसे बड़ी बात है, वो कहते हैं कि आप सर्कुलर डेट कम करें, एनर्जी का जो भी सर्कुलर डेट है उसको कम किया जाए। और इसी की वजह से वो अपनी फंडिंग को भी डिले कर रहे हैं, और हमारी इंटरनली जो भी सिचुएशन है वो काफ़ी दबाव में है। प्लस हमारा इंटरनल इन्फ्लेशन इस वक्त बहुत ज़्यादा जा रहा है। अगर आप देखें, खाने पीने की अशिया, दीगर अशिया जो भी हैं, उसकी कीमतें बराबर बढ़ती चली जा रही हैं और आवाम की पहुंच से दूर जा रही हैं। आवाम की पहुंच, अगर आप कम आमदनी वाले लोगों को देखें, अब मैं तो कहता हूं कि 30,000 नहीं, 50,000 वाला आदमी भी जो है कम आमदनी वाला है, वो आदमी अपनी जो भी, अगर वो एक आदमी और उसकी छोटी सी फैमिली है, एक मियाँ बीवी और 2 बच्चे, तो वो 30,000 से तो कुछ भी नहीं कर सकता। 50,000 भी होंगे तो मुश्किल से वो बिल्स पूरे करेगा। आप देखिए, सबसे बड़ा जो, मैं एक बिजनेसमैन और सनत इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ, तो मेरे पास मेरे तमाम मुलाजमीन आते हैं, मेरा दरवाज़ा जो है वो कंपनी में सबके लिए खुला होता है। मैं सबकी बात सुनता हूँ, चाहे उसमें चौकीदार है, ड्राइवर है और दूसरे प्लस
بڑے آفیسرز تو خیر وہ نہیں آتے، لیکن جو نیچے کے لوگ ہیں وہ شدید مشکلات کا شکار ہیں. وہ کہتے ہیں جی میری تنخواہ 30,000 روپے، میرا 15,000 کے قریب یا 18,000 روپے بجلی کا بل آ رہا ہے، تو اس کا تو بجٹ بن ہی نہیں پا رہا. کامران صاحب، اقتصادی ترقی کے لیے ہم آہنگی بہت ضروری ہے، اور یہ ہم آہنگی تو ہمیں ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہی ہے. ایک طرف ایک مخلوط وفاقی حکومت ہے جو ڈیسیجنز لے رہی ہے معیشت کی بہتری کے لیے، ایک طرف ایک اپوزیشن پارٹی ہے PTI جو بار بار ہرڈلز کھڑے کر رہی ہے. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ADB کی رپورٹ کے مطابق پاکستان جو ہے ایشیا میں دوسرا مہنگا ترین ملک ہے. اس سے پہلے سری لنکا ہے، پاکستان، بنگلہ دیش، اینڈ دین انڈیا. تو بات وہی آ جاتی ہے، ذہنی ہم آہنگی نہیں ہوگی تو کس طرح سے میجرز لیے جائیں گے حکومت کی طرف سے؟ دیکھیں، حکومت تو اپنی طرف سے میجرز لینا چاہ رہی ہے، لیکن اگین جو ہے وہ PTI کی جو حکومت ہے اس کو اس وقت سوٹ نہیں کرتی اسٹیبلٹی. اگر دیکھا جائے کہ کسی بھی حوالے سے اکنامیکلی ہو یا ایون پولیٹیکلی بھی حالات جو ہے وہ اسٹیبل ہوتے ہیں تو PTI کو تو یہ فیور نہیں کریں گے نا. ظاہر ہے پھر الٹیمیٹلی اس وقت جو کہ پیک پہ پہنچی ہوئی ہے ان کی مقبولیت بقول ان کے، تو وہ پھر گرنا شروع ہوگی. یہ حکومت جو ہے وہ اچھے کام جو کرنے کی کوشش کر رہی ہے اس میں مسلسل ہرڈلز ڈالی جا رہی ہیں. روزانہ نت نئے آپ بیانات اگر PTI کے رہنماؤں کو سنیں کہ ڈیفالٹ کرتا جا رہا ہے، مطلب آپ کاروباری جو حضرات ہیں اور ہماری جو اکانومی ہے خاص طور کے اوپر، وہ تو اس طرح کی چیزوں کو بڑی سیریسلی لیتی ہے نا. فرض کرے ایک سیاسی رہنما یہ بیان دے دیتا ہے، سابق وزیر خزانہ یہ بیان دے دیتا ہے کہ جی ابھی تو ہم ڈیفالٹ کرنے والے ہیں، یہ ڈیفالٹ کر چکے ہیں یا وٹ ایور، تو یہ تو ایسی چیز ہے کہ جس کو جتنا جو ہے نا وہ مبہم رکھا جائے یا اس کو سیکرٹ رکھا جائے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے، تاکہ جو کاروباری لوگ ہیں ان میں جو ہے بدگمانی نہ پھیلے اور وہ کسی طریقے سے اپنی سرگرمیوں کو جاری رکھیں. لیکن پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے نا وہ کسی بھی طریقے سے پچھلے 8 مہینوں سے آ کے ہی نہیں دے رہی، اور اسی کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ آپ دیکھیں اس وقت کوئی بھی، چاہے وہ ود ان دی کنٹری آپ انویسٹرز کو دیکھیں، بزنسز کو دیکھیں، آؤٹ سائڈ دی کنٹری اگر آپ بات کریں تو جتنے بھی اسٹیک ہولڈر ہیں نا وہ سب نے اپنے ہاتھ روکے ہوئے ہیں. دے آر یٹ ویٹنگ کہ کسی طریقے سے جو ہے یہ ایک سیاسی جو بحران ہے یا اس کی جو بحرانی کیفیت ہے وہ ایک طرح سے ختم ہو تو پھر ہم جو ہے نا وہ آگے بڑھیں، کچھ کریں. مطلب ایسا نہیں ہے کہ بالکل چیزیں بالکل ڈیفالٹ کی طرف جا رہی ہیں، اس میں ہے ایسا لوگوں نے چونکہ ہاتھ روکے ہوئے نا. اب ونس ایک چیز ہے کہ اس میں اسٹیبلٹی آ جاتی ہے. فور ایگزامپل خان صاحب کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی 1 سال چلا لے گورنمنٹ، جو اس کا مدت پوری کرتی ہے. آپ دیکھیے گا اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر دیگر IMF بھی مذاکرات کے اوپر آ جائے گا، دوسرے جو ادارے ہیں، فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں یا کنٹریز ہیں، وہ بھی بولیں گے کہ ٹھیک ہے چلو جی اب پتہ چل گیا. اسی طرح بزنسز جو ہیں، خاص طور پہ چیمبر کے جو لوگ ہیں، PCCI والے، آپ ان سے بھی بات کر کے دیکھیں تو یہ کون انویسٹمنٹ کرے گا اس طرح کی انسرٹن کنڈیشن میں جہاں پہ روپے کی قیمت کا کچھ پتہ نہیں چل رہا، انٹر بینک کا اور جو ہے وہ ایکسٹرنل جو ریٹ چل رہا ہے اس کا 25 30 روپے کا فرق چل رہا ہو، تو اس میں کوئی کیا اس میں کام کرے گا؟ تو اس میں اس وقت تک بالکل بھی کام نہیں ہو سکتا جب تک جو ہے وہ جو اسٹیبلٹی ہے اس میں جو ہے نا وہ نہیں آتی اسٹیبلٹی. تو اس کے لیے کرنا یہ چاہیے کہ جو بھی ہمارے حکمران بھی اور جو ہماری اپوزیشن ہے، دے شوڈ سٹ ٹوگیدر اینڈ کم آن سیم پیج کہ جی ٹھیک ہے ہماری پالیٹکس چلتی رہے گی لیکن اکنامیکلی جو ہم جس بحران کا جو ہم شکار ہو رہے ہیں تو اس کو ہم پولیٹیسائز نہیں کریں گے. مطلب اس میں گورنمنٹ بھی ایک ہاتھ اپنے آگے بڑھائے کہ ٹھیک ہے جی ہم بھی پولیٹیکل اکنامک پوائنٹ اسکورنگ نہیں کریں گے، آپ بھی نہ کریں. اکانومی کے اوپر نہ حکومت کوئی بیان دے، نہ جو ہے وہ اپوزیشن کوئی بیان دے، تاکہ اکانومی جو ہے نا وہ چلتی رہے. پھر پالیٹکس میں آپ نے جو کرنا ہے کرتے ہیں، دھرنے دینے، آئینی طور پہ جو بھی آپ نے اقدامات اٹھانے وہ آپ اٹھائیں، لیکن ایٹ لیسٹ جو ہے نا وہ جو اکانومی ہے اس کے حوالے سے بیانات بازی جو ہے نا وہ بالکل بند ہونی چاہیے، تاکہ ایک جو ہے نا وہ ہماری جو اکانومی اسٹیبلٹی پہ ہے. صاحب کی بات سے یہ نکل رہا ہے کہ حکومت یہ تمام سیکٹر میں کنسسٹنسی ہو، ٹرانسپیرنسی کے ساتھ کام ہو، آپ کے ریگولیٹری کی نگرانی ہو. مگر بات وہی آ جاتی ہے کہ اس وقت پوزیشن یہ ہو رہی ہے کہ عمران خان جس طرح الزامات لگا رہے ہیں تو حکومت بھی کہیں کہیں فیس سیونگ میں لگی ہوئی ہے. کچھ اس طرح کے جو ہارش انہوں نے اکانومی کے لیے میجرز لینے ہیں جس میں شاید عوام کو ریلیف نہ مل سکے، وہ فیصلے لینے سے کتراتی ہے موجودہ حکومت بھی. اب سوال یہاں یہ ہے کہ یہ جو
पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की गई है, बड़ा अच्छा एक आम, क्योंकि एक आम आदमी इससे सफ़र करता है, एक बाइक चलाने वाला, एक रिक्शा चलाने वाला इससे सफ़र करता है। आप किस तरह देख रहे हैं इस इक़दाम को, जबकि दुनिया भर में इस वक्त कीमतें इतनी ऊपर जा रही, मतलब एनर्जी के हवाले से बात कर रही हूँ, तेल की कीमतों में तो आलमी मंडी में कमी हुई है, लेकिन ये क्या अच्छा इक़दाम है? देखिए, तेल और पेट्रोलियम प्रोडक्ट की कीमत दुनिया में तकरीबन 10% कम हुई है। ये मोर देन 10% कम हुई है। तो अगर हुकूमत ने जो भी इकदाम किया है, पेट्रोल की, डीजल की जो कीमत घटाई है, 10 रुपये लीटर पेट्रोल पे घटाए हैं, 7.5 रुपये डीजल पे, तो वो बिल्कुल जायज़ इकदाम है कि उन्होंने कुछ जो भी हुकूमत को बेनिफिट आ रहा है प्राइस, इंपोर्ट प्राइस का, उन्होंने आगे पब्लिक को पास ऑन किया। तो ये तो बिल्कुल जायज़ इकदाम है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि हुकूमत कोई डेफिसिट नहीं कर रही, अपने पास से नहीं दे रही। जो क्योंकि इसको कैश करा रही है, जो इस वक्त अपोजिशन जमात इस बात को कैश करा रही है कि इस वक्त इतने मुल्की हालात खराब है इकोनॉमिकली, तो आपने तेल की कीमत बढ़ा के फेस सेविंग की है। मैं इससे एग्री नहीं करता हूँ। देखिए, पेट्रोलियम प्रोडक्ट का ऐसा होना चाहिए कि जब दुनिया में कीमत बढ़ जाए तो आप बढ़ा दीजिए, घट जाए तो घटा दीजिए। अब ये जब 10% प्राइसेस कम हुई हैं, तो हुकूमत ने जो भी प्राइस कम की है 15 तारीख से, असूलन तो ये 1 दिसंबर से होना चाहिए थी। बहरहाल हुकूमत भी चाहती है कि कुछ ना कुछ उनके पास रहे, और उन्होंने 15 दिन का गेन अपनी तरफ कर लिया। लेकिन अभी जो भी सूरत हाल है, इस वक्त सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंट बात है वो डॉलर की रेट है। बैंक इंटर बैंक रेट तकरीबन 225 रुपये का, ओपन मार्केट में 260 रुपये का डॉलर है। तो ये इतना बड़ा डिफरेंस है कि आप देखिए ना, तकरीबन 30-35 रुपये डॉलर पे फ़र्क है। नंबर एक। नंबर दो, जो सबसे ख़तरनाक बात है जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो और आपके ज़रिए पूरे जो भी हुक्मरान जमात, फाइनेंस मिनिस्ट्री और स्टेट बैंक की तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, वो ये है कि गुज़िश्ता तकरीबन 2 से 3 हफ्तों से स्टेट बैंक, कमर्शियल बैंक्स ने एलसी खोलना बंद कर दिए। उनको ये अंदाज़ा नहीं है, ये जो इन्होंने बंद किया है, इससे इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल आना बंद हो जाएंगे, और 3 से 4 हफ्ते के बाद सैकड़ों नहीं हज़ारों सनतें बंद हो जाएंगी। और हुकूमत को इतना खौफनाक इसका बैकलैश आएगा कि जब इंडस्ट्री बंद होगी तो इंडस्ट्री में कोई ऐसा फरिश्ता नहीं बैठा हुआ कि वो कहेगा मेरे पास मेरी इनकम हो नहीं रही, तो मैं ये हज़ारों आदमी को जो है उनकी सैलरी भी दूं, ये भी करूं। तो ये सारी चीज़ें जो है, अगर स्टेट बैंक ने फ़ौरन कम अज़ कम रॉ मटेरियल्स की इंपोर्ट अलाउ ना की, एलसीज खोलने की इजाज़त ना दी, तो मुल्क के अंदर एक ख़राब सूरत हाल होगी जो हुकूमत के लिए एक मुश्किल का बाइस बनेगी, विदाउट द अपोजिशन पार्टीज। तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा कि सरिया इससे महंगा हो जाएगा, और मतलब इसका इम्पैक्ट क्या होगा? देखिए, तमाम सनतें जो चलती हैं ना, पाकिस्तान में हर रॉ मटेरियल नहीं होता। सरिये का कोई मसला नहीं है। सरिये का तो ऐसा है कि सरिये की प्राइसेस कम हो रही हैं इस वक्त, जो है सरिये की, सीमेंट की प्राइसेस कम हो रही हैं। मसला ये है, जो पाकिस्तान में सैकड़ों सनतें चलती हैं, वो रॉ मटेरियल उनका बाहर से, दरामदी स्क्रैप का भी मसला है। दरामदी स्क्रैप तो स्टील में है ना, बाकी और बहुत सारी टेक्सटाइल की दूसरी सनतें हैं जिसका रॉ मटेरियल बाहर से आता है। आपने एलसी खोलने के लिए बैंकों को मना कर दिया कि एलसी नहीं खोलो, ये अच्छा इकदाम नहीं है। बेरोजगारी बढ़ेगी, इतनी बेरोजगारी पड़ेगी जिसको हुकूमत गौर से नहीं समझ रही है। इसका इम्पैक्ट इनके बस 15 दिन के बाद आएगा, या जनवरी में आएगा। हम हुकूमत का भी एक मौक़िफ़ ले लेते हैं। हमारे साथ कैसर शेख साहब मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया सर आपका। सर, आप यकीनन गुफ्तगू तो सुन रहे हैं, लेकिन इस वक्त हम जिस चैलेंजेस की बात करें जो कि मुआशी तौर पर है, उसमें जो इकदामात लिए जा रहे हैं वो बड़े सोच समझ के, और कुछ ऐसे इकदामात हैं जो हुकूमत शायद ये भी कि आवाम को रिलीफ भी देना चाहती है, मगर दूसरी तरफ से उसके ऊपर बर्डन्स भी पड़ रहे हैं। सर, किस तरह आप लोग काउंटर कर रहे हैं पॉलिटिकल सिचुएशन को और इकोनॉमिक को लेकर? कैसर साहब को आवाज आ रही है? अच्छा, कैसर साहब से हम दोबारा रब्ता बहाल करेंगे। ये जो बात इन्होंने की है इस वक्त बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जिस तरह कमर्शियल बैंक जो है एलएससी खोलना बंद कर दिया है, यकीनन इसके जो इन्होंने इम्पैक्ट्स बताए, बेरोजगारी बढ़ेगी एक तरफ, ये चीज़ है, और एक तरफ प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि नौजवानों को रोजगार मुहैया किया जाए। तो आप क्या समझते हैं कि हुकूमत को फौरी तौर पर इस पर क्या, एज एन इकोनॉमिस्ट, कि क्या ऐसे रैपिड एक्शन लेने चाहिए? देखें, जो आप इसके जो इम्पैक्ट्स बता रही हैं ना, या जो बताए गए हैं कि डॉलर की शॉर्टेज की वजह से
کیا امپیکٹس آ سکتے ہیں. تو اس سے انڈسٹری کے اوپر تو امپیکٹ آئے گا ہی آئے گا. اور تقریباً پاکستان کی جو بھی انڈسٹری ہے, چاہے وہ اسٹیل مینوفیکچرنگ کی انڈسٹری ہے, یا آپ ٹیکسٹائل ملز کی لے لیں, فارماسیوٹیکل انڈسٹری لے لیں, شوگر انڈسٹری لے لیں, زیادہ تر جو انڈسٹریز ہیں ان میں کئی سارے ایسے انڈیگرینٹس ہیں جو امپورٹ ہوتے ہیں, اور ان کی امپورٹ کے بغیر جو ہے نا وہ چیزیں, مثلا کیمیکلز وغیرہ ہیں, ایون شوگر کی اگر ہم انڈسٹری بات کریں, اگر وہ نہیں باہر سے ہم امپورٹ کر پائیں گے تو شوگر نہیں بنے گی. اسی طرح جو فرٹیلائزر ہے اس کے کافی سارے انڈیگرینٹس ہیں. سیم از دی کیس ود ادر, ایون آئرن یا دوسری چیزیں جو ہیں وہ ان کو آگے پروسیس فردر کرنے کے لیے گاڑیوں کی صنعت ہے. مطلب انڈسٹری کو ایز اے ہول آپ سمجھیں کہ بے روزگاری میں تو اضافہ ہوگا ہی ہوگا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اندازہ کریں کہ جو ہے وہ دوائیاں اگر نہ ملیں تو اس کے بعد کیا ہوگا. اسی طریقے سے اگر کھانے پینے کی چیزیں, ہماری دالیں بھی امپورٹ ہوتی ہیں, ہمارے یہاں پہ دالیں نہیں پیدا ہوتی. اگر دالیں بھی نہیں ملیں گی تو پھر اس سے کیا ہوگا, تو حالات تو پھر ورسٹ ہونے کی طرف جائیں گے. تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ون کین ناٹ امیجن, اٹس ناٹ دی کویسچن آف ان امپلائمنٹ اونلی. تو جتنے بھی ہمارے اسٹیک ہولڈرز ہیں, خاص طور پہ میری جو گزارش ہے وہ اس وقت اپوزیشن سے ہے کہ حکومت ہی سب کچھ تو نہیں ہوتی نا, کہ جی آپ حکومت میں ہیں تو کام ہوگا, حکومت نہیں ہے تو سب کچھ جو ہے نا وہ بالکل ادھر کا ادھر ہو جائے, تحس نہ. بھائی جو آپ کو ایک ود ان دی کانسٹیٹیوشن رہتے ہوئے آپ اپنی ایفرٹس کرتے رہیں. اگر پبلک, ٹھیک ہے آپ کے پاس اگر پبلک سپورٹ ہے یا آپ اس کو مینٹین نہیں رکھ سکتے, آپ کو لگتا ہے کہ آپ 8 مہینے تک, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ آج جو ہے وہ حکومت کو تھوڑی آپ غیر مستحکم کر رہے ہیں. اکانومی کو غیر مستحکم کرنے کا مطلب تو یہ ہے کہ آپ پاکستان کو غیر مستحکم کر رہے ہیں. اور خدا نہ خواستہ اگر پاکستان کے اوپر کسی بھی قسم کی فائنینشیل پرابلم آتی ہے تو اس میں کیا خان صاحب یا ان کے سپورٹر جو ہیں وہ بچ جائیں گے یا حکومت بچ جائے گی. تو پاکستان کو سب سے پہلے دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کے جتنے بھی مفادات ہیں, چاہے وہ معاشی مفادات ہیں, چاہے وہ اقتصادی مفادات ہیں, چاہے وہ سوشل ایشوز ہیں, ان کو جو ہے نا وہ پرائرٹی کے اوپر رکھتے ہوئے ہمیں اپنی سیاست کرنی چاہیے. تمام معاملات کو آپ اگر سیاست کی نظر کر دیں گے تو آپ عملی طور پہ نہیں ہوتا. کیوں اب تک معاشی پالیسی, مطلب سب 75 سال سے زائد ہونے والے ہیں, ہم ابھی تک کچھ بھی نہیں کر سکے. دیکھیں آپ صحیح کہہ رہی ہیں, معاشی پالیسی جو ہے وہ کوئی ہماری ایک لانگ ٹرم پالیسی نہیں ہے. ایک پارٹی جو حکومت میں آتی ہے, دوسری پارٹی باہر بیٹھی ہوتی ہے, وہ چاہتی ہے کہ جس دن یہ ہٹے تو اس کی ساری چیزوں کو وہ الٹا کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہماری تو پالیسی یہ نہیں یہ ہے. اس سے نا انٹرنیشنل جو انویسٹرز ہیں ان کا اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور دوسرا جی اگر آپ کی اجازت تو کیسر صاحب کو لے لوں. بہت شکریہ کیسر صاحب. کیسر صاحب, ہم بات کریں اس وقت جو کرنٹ سچویشن ہے اکانومی پالیسی کو لے کے, پرائم منسٹر صاحب بہت کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کو ریلیف ان کی پہلی ترجیحات میں ہے. تو سر یہ جو معاشی چیلنجز سے دوچار ہیں ہماری حکومت اس وقت, اس پہ عوام کو ریلیف کس طرح دیا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جب سے پاکستان میں 75 سال ہو گئے, ہم نے اپنی پالیسیاں کو ہے کہ کیا کرنا ہے, لیکن پالیسی اپنی اڈاپٹ نہیں کرتے. دنیا پوری نے جو ترقی کی ہے نا, وہ ترقی اس طرح کی ہے کہ ایک تو باہر سے پیسہ انہوں نے ڈائریکٹ فارن انویسٹمنٹ منگوایا ہے تاکہ یہاں انڈسٹری لگے, لوگوں کو روزگار ملے اور چیزیں سستی ملے. اور ہمارے یہاں دیکھیے نا کہ ڈائریکٹ فارن انویسٹمنٹ گھٹتی جا رہی ہے, پچھلے سال سے 20 سال گھٹ گئی. انڈیا میں لائن لگی ہوئی ہے باہر کے بزنس مین کی. ہمارے یہاں جو بیوروکریٹ ہے نا, وہ کسی کو کام کرنے ہی نہیں دیتا. سختیاں اتنی ہیں, پابندیاں اتنی ہیں. اس میں یہ آج سے نہیں ہے, شروع سے ہی ہے. آپ نے پوچھا نا عوام کو ریلیف کیسے ملے. عوام کو ریلیف کوئی خیالوں سے تو نہیں ملنا یا کوئی سوچ سے تو نہیں ملنا. کوئی ہم کام کریں گے نا. ہم نے ہمارے یہاں دیکھے نا, کوئی باہر کا بندہ آنا نہیں چاہ رہا. ہمارے پاکستانی اپنے بھی جو بزنس مین ہیں وہ یہاں سے جا رہے ہیں. اتنی سختیاں ہیں ہمارے یہاں بیوروکریٹ, یہ سب ہم کئی بار بتا چکے ہیں, لیکن بیوروکریٹ کی موجیں اور پوزیشن ہے وہ کسی کو کام ہی نہیں کرنے دیتے. اب بتائیے کہ ان حالات میں جب کیوں نہیں پاکستان کے یہاں کوئی آتا, اور پھر عوام کو کیسے سہولت ملے گی. ہمارے یہاں وہی ٹیکنوکریٹ ہیں, 7 8 10 بندے ہیں جو پاکستان کی معیشت کو سنبھالا رکھا ہے پچھلے 50 سالوں میں. وہی لوگ ہیں, وہ IMF کے ہوتے ہیں یا بینکوں کے ہوتے ہیں, وہ کاروباری سوجھ بوجھ کے تو لوگ نہیں ہوتے. اچھا, پھر ہم نے ریجنل ٹریڈ, پوری دنیا میں ریجنل ٹریڈ سے فائدہ پہنچتا ہے کہ ہمیں چیزیں سستی ملیں گی, عوام کو اس کا مستفید ہوگی. تو ہم کیا کر رہے ہیں, ہم نے تو سارے پورے علاقے میں اپنی ٹریڈ کو بند کر دیا ہے. انڈیا سے ہماری ٹریڈ بند ہے, ایران پہ سینکشن لگی ہوئی ہیں, افغانستان میں جنگ ہو رہی ہے, ہمارے ارد گرد تو کوئی ہم
कारोबार कर नहीं पा रहे। जी तो बाकी आप बताइए कि सारी दुनिया ने जो कारोबार किए, सारी दुनिया में ठीक है। रीजनल ट्रेड होता है। चीन और ताइवान का आपस में इख्तलाफ और झगड़ा है, ठीक है। लेकिन ट्रेड उनकी बहुत ज्यादा है। चीन और इंडिया का झगड़ा है, लेकिन उनकी ट्रेड है आपस में। अब आप हम सारे रास्ते ही बंद कर देंगे और हमारे यहाँ फिर करप्शन है, रिश्वत है, तो अवाम को फायदा तो कम से कम ये देखिए जो लोग संभाल रहे हैं इकानमी, 8-10 नाम है, वही लोग जब नाकाम हो गए। पाकिस्तान की इस वक्त मईशत जो है ना, दुनिया के 150-200 मुल्कों में से बहुत से ठीक है। बहुत थोड़े मुल्क हैं, हम नीचे के मुल्कों में आ गए ठीक हैं है। मईशत में। ठीक है। तो पता सबको है। अब ये जो इंडस्ट्री लगी हुई है, गवर्नमेंट ठीक है। हुकूमत के जो नेशनलाइज इदारे हैं वो घाटा कर रहे हैं, तनख्वाहें होती हैं। स्टील मिल बंद भी पड़ी है, तनख्वाहें भी वहाँ हो रही है। PIA नुकसान कर रही है, जो हमारे गैस की कंपनियां नुकसान कर रही हैं, उसको प्राइवेटाइज सारी कंपनियां कह रही हैं, सारी पार्टियां कह रही हैं कि उसको प्राइवेटाइज करें, करते नहीं है। ठीक तो है अब बताइए सर, हम किस तरह आगे आपने बढ़ें? बड़ी अच्छी बातें की हैं, लेकिन सर जो कुछ कंसर्न हमारे यहाँ पर ये भी है कि जो काम हुकूमत फौरी तौर पे कर सकती है उसमें भी थोड़ा सा हुकूमत को कहीं ना कहीं हर्डल्स आ रहे हैं। स्पेशली जो हम कमर्शियल बैंक ने जो LC खोलना बंद कर दिया है सर, इससे तो हमारे तमाम जो इंडस्ट्रीज है उसको कितना नुकसान हो रहा है। बंद हो जाएंगी, अब खाम माल की दरामद बंद हो जाएगी तो तमाम सेक्टर्स कैसे चलेंगे सर? यही बात कल मैं स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस का चेयरमैन हूँ, जी। कल हमने स्टेट बैंक के गवर्नर साहब को ज़ामत दी थी, वो 2-2.5 घंटे हमारी मीटिंग में थे, उनसे यही बातें पूछी। अब लेकिन एलसियाँ खुल नहीं रही, रॉ मटेरियल, और वो पाबंदी भी नहीं है। एक तो हमारी पार्टियां एक दूसरे से झगड़ते हैं, हमें चाहिए तो ये ना कि चार्टर ऑफ इकानमी करें, जो सियासत करनी है वो अलग करें, मुईशत जी। तो ना करें ना। हम मुल्क के खिलाफ सियासत कर रहे हैं। अब ये रूमरे फैला रहे हैं कि जी पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाएगा, हमारे जो मुखालिफ पार्टियां हैं वो ये रूमरे फैला रही हैं। अब बताइए कि इस तरह रूमर से लोग क्या कर रहे हैं? अगर एलसियां धड़ाधड़, जितनी जरूरत नहीं भी है ना, जरूरत फर्ज कीजिए किसी की इंडस्ट्री को 200 टन की जरूरत है, तो वो कहता है ऐसा ना हो कि मेरी एलसी ना खुले, वो 400 टन की एलसी खोल रहा है, तो जब प्रेशर बढ़ रहा है। इसी तरह जो बाहर का एक्सपोर्टर है, वो एक्सपोर्टर पैसा भेजता नहीं है, वो कहते हैं कि डॉलर का रेट तो रोज बढ़ रहा है। ये जो र्यूमर फैलती है, वो डॉलर की करेंसी रोज स्टेबल नहीं है ना, मुख्तलिफ रेट चल रहे हैं। सर एक चीज क्लियर कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जुबैर साहब भी हैं, जुबैर तुफैल साहब भी हैं और वेल नोन पर्सनालिटी हैं, बड़ा काम है इनका। मेरा दोस्त है जुबैर, मेरे को सलाम। सर तो क्या मसला क्या है? बैंकों को स्टेट बैंक की तरफ से एलसी जी सर जी, जुबैर मेरा शुरू का कोलीग है, हमने मिलजुल के काम हम करते हैं। हाँ। और एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। नहीं तो सर ये क्यों बैंकों को, क्यों कोई स्टेट बैंक की जानिब से कोई ऐसा कोई ऑर्डर खुफिया तरीके से आए कि एलसी ना खोला जाए? मसला क्या है सर? कल स्टेट बैंक के गवर्नर ने कैटेगोरिकली कहा है कि हमने कोई एलसी नहीं रोकी। लेकिन अब बात ये होती है कि अब किसी पार्टी की कोई लिमिट से ज्यादा वो एलसी खोलना चाह रहा है, या उसके पास कैश की वो नहीं है, मार्जिन नहीं है, तो इस तरह की कोई थोड़ी, स्टेट बैंक ने कैटेगोरिकली कल हमारी मीटिंग में स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस में क्लियर किया है कि ना तो पाकिस्तान डिफॉल्ट कर रहा है और ना ही हमारी एलसियां हम कोई रोक रहे हैं। अब जब र्यूमर फैलाते हैं ना आपस में, पार्टियों को चाहिए पार्टियां और इख्तलाफ तो कर लें, मुल्क के खिलाफ तो ना बातें करें। ये जो बात PTI वाले बार बार ये कह रहे हैं, र्यूमर फैला रहे हैं, अब वो र्यूमर को, अच्छा अगर कहीं छोटी मोटी कमी है भी तो अपने मुल्क की बातों को इस तरह अगर आप कहेंगे तो स्पेकुलेटिव हो जाएगा ना, लोग जिसकी जरूरत है उससे ज्यादा एलसियां खोलने लग जाएंगे जी। या एक्सपोर्टर जो है वो पैसा रोक लेगा कि कुछ दिनों लेकिन में सर इसके लिए कोई वाज़ेह पॉलिसी बनानी चाहिए ना। अब ये ठीक पूरा बात बंद कर देंगे एलसी तो फिर तो गवर्नमेंट को भी रेवेन्यू मिलना मुश्किल हो जाएगा। LC और बंद गवर्नमेंट नहीं होगी, ऑलरेडी लेकिन अभी जो है वो, आपको पता है कि हमारे फॉरेन एक्सचेंज का क्या हाल है। जी दुरुस्त आप कह रही हैं, ये बिल्कुल क्लियर कट पॉलिसी बननी चाहिए। हमने कल स्टेट बैंक के गवर्नर साहब को कहा कि आप ये जो बातें हमें बता रहे हैं खुल के फाइनेंस मिनिस्टर को चाहिए, आपको चाहिए, कैटेगोरिकली लोगों को बड़ा क्लियर करें कि ये हमारी पॉलिसी है और सब पे वाजे हो जाए। जैसे देखें ना, मुख्तलिफ स्पेकुलेशन हो रही है कि एलसियां कुछ नहीं भी खुल रही, कई बैंकों ने रोक दिए हैं, उनके अपने कोई मसाइल होंगे, लेकिन स्टेट बैंक की ऐसी कोई पॉलिसी नहीं है। लेकिन उनको आप सही कह रही हैं कि खुल के क्लियर कट पॉलिसी होनी चाहिए ताकि वाज़ेह तौर पे हर एक को पता हो और ये र्यूमर्स ना फैलें और ये स्पेकुलेटिव काम ना हो।
لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ، ہمارا سارا زور یہی ہے کہ ہم کہیں سے ڈالر اور قرضہ لے لیں اور پچھلے قرضے کو اتار دیں. ہمیں چاہیے کہ باہر کے ہم اپنا ماحول بنائیں، ہم اپنے ملک میں اٹریکشن پیدا کریں. باہر کے انویسٹمنٹ، دنیا کا کسی بھی ملک نے ترقی کی ہے نا، ویتنام لے لیں، جی. تائیوان لے لیں، تھائی لینڈ لے لیں، انڈیا لے لیں، بنگلہ دیش لے لیں، ہاں. وہاں باہر کے لوگوں نے اچھا پیسہ سر، اپنا ایک لگایا اور چیز بھی industry- کلیئر کر دیجیے گا سر کہ یہ جو مصدق ملک صاحب نے کہا ہے کہ ہم روس سے جو ہے وہ سستا تیل خریدنے جا رہے ہیں، دوسری طرف بلاول بھٹو کا بھی سٹیٹمنٹ سامنے آ رہا ہے کہ ان کو کچھ ابہام ہے اس کے اوپر. تو ایشو کیا ہے؟ کیونکہ پیٹرولیم منسٹری اور فارن منسٹری میں اگر اس طرح کی سٹیٹمنٹ ہوں گی تو یہ میسج تو آگے بھی جائے گا، پھر وہ کلیئرٹی نہیں ہوگی. مسئلہ کیا ہے؟ ریفائنریز کا مسئلہ ہے یا کچھ اور ہے؟ ریفائنریز کا بھی مسئلہ ہے نہیں، بعد ریفائنریز میں کوئی تیل چلتا ہے. اچھا بات یہ ہے کہ وہ تو اب جب تک کلیئر نہ ہو، ابھی تو خود بھی مصدق ملک نے بھی یہ کہہ دیا نا کہ ابھی ہمارا فائنل نہیں ہوا، ہم ان سے نیگوشیٹ کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ اچھے ٹرمز پہ ہمیں مل جائے. ٹھیک ہے. اور امریکہ میں کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ امریکہ اور روس کے انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، تو یہ کیونکہ ابھی پری میچور تھا، ابھی ہمارا فائنل روس سے نہیں ہوا تھا، تو اگر ہم وہاں پہ یہ اعلان کر دیتے ہیں، امریکہ کو جا کے کلیریفائی کیا ہے کہ ابھی ہم نے ایسا کوئی کیا نہیں ہے، کیونکہ امریکہ اس کو پسند تو نہیں کر رہا نا کہ آپ روس سے ان کی لڑائی چل رہی ہے، آپ کو تو پتہ ہے سارا. تو امریکہ میں یہ بیان جو دیا ہے انہوں نے، تو وہ پاکستان کے مفاد کا بیان ہے نا. یہ آپ دیکھیے نا کہ اس وقت جب تک کلیئر نہیں ہوئی، یا تو ہمارا کانٹریکٹ ہو جاتا یا میں رشیا کو سستا تیل دے دیتا اور معاہدہ ہو جاتا. ابھی تو ایم او یو کی کوشش ہو رہی ہے، ہمارے منسٹر صاحب مصدق ملک وہاں گئے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی سستے ریٹ پہ تیل مل جائے یا مختلف اچھی ٹرمز پہ ہمارا کانٹریکٹ ہو جائے. لیکن یہ ابھی سمجھوتا ہوا نہیں ہے. تو یہ بات ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کوئی اتنا اختلاف نہیں ہے، بات ایک ہی ہے، دونوں ایک ہی بات کر رہے ہیں. وہ بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ ابھی نہیں ہوا، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ شاید اچھی ٹرمز پہ ہمیں یہ تیل مل جائے. یہ بات ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ موجود تھے کیسر صاحب. زبیر صاحب، آپ کتنا سیٹسفائیڈ ہوئے؟ کیونکہ آج جو اسٹیٹمنٹ وہ گورنر اسٹیٹ جمیل صاحب نے بھی یہ بات کی کہ ہم ایل ایس سی کے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ جتنا ڈیلے کریں گے اتنا نقصان زیادہ ہوگا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سیٹسفیکٹری ایک اسٹیٹمنٹ رہے گی ان کی؟ دیکھیں، کیسر صاحب نے کہا کہ ان کی کل بات ہوئی، میری ان سے پرسوں بات ہوئی اسلام آباد کے اندر، میں بھی اسلام آباد میں تھا. اچھا. اور گورنر اسٹیٹ بینک بھی تھے. تو میں نے ان کو سارا بتایا، میں نے کہا جو کچھ اس وقت آپ نے سلو ڈاؤن کرنے کے لیے کیا ہے وہ اتنا اچھا اقدام نہیں ہے، اس کے بارے میں آپ ایک خالی واضح پالیسی دیں. تو انہوں نے کہا نہیں، ہم نے وقتی طور پہ تھوڑا سلو کیا لیکن ہم نے روکا نہیں ہے. ہم نے روکا نہیں ہے، ایل سیز کھول رہے ہیں، آہستہ آہستہ کھول رہے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے 25,000 ایل سیاں کھولی. دیکھیے 25,000 ایل سیاں انہوں نے چن کے وہ کھولی جہاں $50,000 سے کم کی امپورٹ تھی. اچھا. آپ نے چھوٹی چھوٹی ایل سیاں کھول دی، نمبر آف ایل سی کا جی 25,000 ہو گئی. لیکن جو انڈسٹری کو را مٹیریل چاہیے وہ $50,000 کی ایل سی سے نہیں چلے گا. انڈسٹری کے جو را مٹیریل ہوتے ہیں وہ زیادہ اماؤنٹ کے ہوتے ہیں، ان کو اس کے مطابق کرنا چاہیے. لیکن میں آپ سے یہ ضرور کہوں گا کہ جیسے کیسر احمد شیخ صاحب نے کہا، اسی طرح سے گورنر صاحب نے، جمیل احمد صاحب نے مجھے بھی کہا کہ انشاءاللہ ہم جو ہے یہ جو ایل سیز رکی ہوئی ہیں باقی بھی اس کو بھی اسپیڈ اپ کرتے ہیں، اور یہ ایل سیاں جو ہیں آئندہ چند دنوں میں کھلنی شروع ہو جائیں گی. چلے، کیسر احمد شیخ صاحب اجلاس میں موجود تھے اور ہوپ فلی کچھ آگے جلدی 1-2 دن میں کچھ بہتری ہو جائے گی. اچھا، اب ہم بات کر لیتے ہیں آئی ایم ایف کا جو نوے پروگرام کا جو نوے جائزے کا جو سارا ایک، وہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات میں کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے، ورچوئل ہم اس پہ بات چیت کر رہے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کامیابی ہو جائے گی؟ اور بیچ میں پرابلمز کہاں کہاں آ رہی ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات میں؟ آئی ایم ایف سے جو پرابلمز آتی ہیں وہ تو دی ون اینڈ اونلی تھنگ کلیکشن آف ٹیکسز. تو ٹیکسز کے اوپر ہی آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیڈ لاک پیدا ہو رہا ہے. آئی ایم ایف مطلب ڈائریکٹلی پالیسیز میں انٹرفیئر تو نہیں کرتا ہے، لیکن چونکہ اب دیکھیں نا اکانومی ہماری ایکسپورٹس بھی آدھی رہ گئی ہیں، 2.4 بلین کے اوپر جو ہماری وہ ایکسپورٹس آ گئی ہیں، امپورٹس ہماری 4.2 بلین کے اوپر 4.5 بلین کے اوپر آ گئی، تقریباً ہاف ہو گئے. تو اس سے جو ہے نا بڑا کرائسس پیدا ہو رہا ہے ود ان دی کنٹری. جی ڈی پی جو ہے نا وہ ہماری گروتھ وہ 2% فور کاسٹ ہے. اگر 2% بھی ہم اس مرتبہ اچیو کر لیتے ہیں تو دیٹ ول بی اے گڈ ٹارگیٹ. تو اس کے نتیجے میں الٹیمیٹلی اس کا امپیکٹ ٹیکسز کلیکشن کے اوپر آ رہا ہے. اور ایف بی آر نے بھی ٹارگیٹ سے کم جو ٹیکس کلیکٹ کیا ہے، تو کم سے کم 600 سے 800 ارب روپے کے مزید ٹیکسز لگانے کا جو ہے وہ آئی ایم ایف کہہ رہے ہیں.
تو اب ظاہر ہے ان حالات میں جو آلریڈی اتنی مہنگائی ہو گئی اور پھر خاص طور پہ سیاسی حالات بھی اتنے وہی آ جاتے ہیں ہاٹ چل گھوم پھر رہے کے، ہیں تو بات پھر یہی ہے نا کہ وہ کس طریقے سے جو ہے وہ ٹیکسز مزید لگائیں گے. اور دوسری طرف آپ جو ایل سیز کی بات کر رہے ہیں نا، تو ایل سیز کی بات ہے کہ پیچھے ڈالر ہی نہیں ہے تو ایل سیز کہاں سے کھلیں گی. تو ایل سیز کے لیے ریزروز کا وہ اس ہونا اجلاس میں ضروری ہے. یہی بات تو ہوئی وہ ہے جب تک جو ہے نا وہ پیچھے سے سعودی عرب سے یا چائنا سے کوئی 2-3 بلین ڈالر نہیں آ جاتے اس وقت تک جو ہے نا سر وہ اگر ایل سیز کے ٹیکسز اوپر کا ہی پریشر مسئلہ رہے ہے گا. آئی ایم ایف کے ساتھ، تو اب تک جو عمران خان کی بات آ جائے گی کہ بڑا انہوں نے باتیں کی ہیں ٹیکس ادائیگی کے حوالے سے، کوئی اس میں ریفارمز نہیں لے کر آ سکے، اسٹرکچرل کوئی ریفارم نہیں آیا. پاکستان میں ایک پرابلم یہ ہے کہ دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے کہ امیر کے ٹیکس سے غریب کو چلایا جاتا ہے. ہمارے یہاں الٹا سسٹم ہے، ہمارے یہاں غریب کے ٹیکس سے جو ہے وہ امیر چل رہا ہوتا ہے. تو کیوں مطلب لوگ ٹیکس کی طرف کیوں نہیں آنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے ہاں، یہ ضرور جو ٹیکس ہے، میں کہوں گا کہ ہمارے جو امیر طبقہ اور کاروباری تاجر طبقہ ہے وہ ٹیکس چوری کرتا ہے. اور کتنی چوری کرتا ہے؟ جو آپ کارپوریٹ سرکل کو چھوڑ دیں، کارپوریٹ کے بعد جو میڈیم سائز بزنسز ہیں وہ ان کا سب کا ٹارگیٹ ایک یہ ہوتا ہے کہ ٹیکس کو کم سے کم ادا کیا جائے اور پیسے بچائے جائیں. آپ نے جو بھی بات کہی نا کہ اس وقت جو صورتحال ہے، ملک کی انڈسٹری چلے گی تو ٹیکس کلیکشن ہوگی، اس کے بغیر ٹیکس کلیکشن بالکل نہیں ہوگی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب سے جو ہماری بات اسلام آباد میں کیسر صاحب کی اور میری بھی ہوئی تھی، تو مجھے یقین ہے کہ یہ اگلے 8 دنوں کے اندر نا کوئی ایسی تبدیلی لائیں گے کہ جس سے ایل سیز بھی کھلیں اور را مٹیریل بھی آئیں. کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے کہ آپ را مٹیریل لائیں، صنعتیں جو چلیں. رہا مسئلہ کہ آپ کا کہ ڈالر نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے، ڈالر تو ہے. دیکھیے شارٹ فال کیا ہے کہ ہمارا 30% امبیلنس ہے بٹوین آپ کی ایکسپورٹس اور ریمیٹنس کو ملائیں تو اور جو آپ کی امپورٹ ہے اس کو ملا کے اس میں 30% امبیلنس ہے. اس کا بھی حل نکالا جا سکتا ہے. ہم پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ اسٹیٹ بینک کے ساتھ بیٹھ کے ان کو ایک ایسی پالیسی دے سکتے ہیں کہ اس کے مطابق چلیں. ہم تھوڑا سا را مٹیریل کی امپورٹ تھوڑی کم کر دیں گے، اس کو قریب لا کے بیلنس کریں گے. امید ہے کہ حکومت اس پہ کنسیڈر بھی کرے گی. آپ دونوں کا بہت ان شکریہ. کے پاس کوئی حل ہی نہیں ہے اس کو کنسیڈر کرنے کے علاوہ. بالکل. اور ملک میں صنعت کی ترقی جو ہے وقت کی اہم ضرورت ہے. ناظرین، اس نوٹ پہ پروگرام کو ختم کرتی ہوں. اللہ حافظ.